बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज एक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया है और इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को काफ़ी दिन पहले से कुछ पाकिस्तान की फ़ौज के जो नाकदीन हैं, सिर्फ नाकदीन इसलिए हैं कि उन्होंने इमरान खान साहब का साथ छोड़ दिया है या वो एपॉलिटिकल हो गए हैं, तो इसलिए वो पाकिस्तान और फिर वो वाली कुव्वतें या वो वाले लोग पाकिस्तान से बाहर बैठ के पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर तनकीद कर रहे हैं और जनरल आसिम मुनीर साहब को ख़ास तौर पर टारगेट उन्होंने किया हुआ है। और क्यों टारगेट किया हुआ है? क्योंकि इमरान खान साहब उनके साथ मुखासमत रखते हैं। मुखासमत क्यों रखते हैं कि जनरल आसिम मुनीर साहब जब DGISI थे तो उन्होंने उनकी बेगम की चोरियां पकड़ी थी और उन्होंने जाके सीधा इमरान खान साहब के सामने सबूत रखे थे और उनको कहा था कि आपकी बीवी जो है वो मलिक रियाज साहब से तोहफे तहफ़ कबूल कर रही है, और दीगर मामला जो भी थे वो उन्होंने इमरान खान साहब के सामने रख दिए और कहा कि घर की खबर लीजिए, बाहर की करप्शन आप बाद में रोकिएगा। तो इमरान खान साहब को उनके साथ एक बैर पैदा हो गया कि ये मेरे घर तक पहुंच गया, इन्हें तो चोरियां का पता चल गया, तो इसलिए उन्होंने उनको फायर किया। इतवार वाले दिन बुला के दफ्तर खुलवा के फायर करवाया, यानी फायर से मुराद ये है कि DGISI को उधर से हटाया। तो इसलिए इमरान खान साहब की पूरी जो कोशिश थी वो ये थी कि जनरल आसिम मुनीर साहब को जो आर्मी चीफ ना बनने दिया जाए, और उनको मौत नज़र आ रही थी, उनको लग रहा था कि मेरी सियासत ख़त्म हो जाएगी। वो जो फैज़ हमीद साहब को आर्मी चीफ बनाना चाहते थे, अक्टूबर से फिर मामला गड़बड़ होना शुरू हुए। मई में वो जो लॉन्ग मार्च लेके निकले, उसके बाद 6-7 महीने जो उन्होंने सड़कों के ऊपर तमाशे लगाए रखे, वो सारे के सारे सारी जदोजहद, सारे ये जो तड़फनी मिट्टी लगी हुई थी इसी वजह से लगी हुई थी। तो इमरान खान साहब के साथ जिनका मुस्तकबिल रोशन था, जिन्होंने इमरान खान साहब की प्राइम मिनिस्टरशिप से बड़े फ़ायदे उठाए, उनमें जनरल फैज़ हमीद साहब थे। जनरल फैज़ हमीद साहब के भर्ती किए हुए लोग जो रिटायर्ड होने के बावजूद ISI में सर्व कर रहे थे या मुख्तलिफ महकमों में सर्व कर रहे थे, उन्होंने एक प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया और बहुत से जो जनरल फैज़ हमीद साहब की वजह से लाखों करोड़ोंपति हो गए, वो अब भी उनमें से कुछ पाकिस्तान से बाहर बैठ के, जो पाकिस्तान के अंदर है उनको तो समझ लग गई कि पेंशनर रुक जाएंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं वो पाकिस्तान की फ़ौज और जनरल आसिम मुनीर साहब को मुसलसल उनके ऊपर गोलाबारी कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा उनके खिलाफ किए जा रहे हैं। तो हर माह के आखिरी दिनों में, यही 27-28 को आप तारीख उठा के देख लें, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है। ये एक प्रैक्टिस है। तो ये जो इससे पिछली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी वो नवंबर में हुई थी और 29 नवंबर से पहले हुई थी। उस वक़्त तक जो है जनरल बाजवा साहब के जानशीन आसिम मुनीर साहब जो थे वो नॉमिनेट हो चुके थे। चेंज ऑफ कमांड होनी थी, वो जो भी ट्रांसफ़र करते हैं कमांड, स्टिक वगैरह पास करते हैं। तो जो पिछली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी उसको 2 चीफ्स थे, यानी कि उस वक़्त के मौजूदा आर्मी चीफ ने और आने वाले आर्मी चीफ ने को चेयर, यानी कि दोनों ने चेयर किया था। और वो एक अलामती, रवायती सी, एक वाजबी सी, सेरेमोनियल सी थी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस। अब ये जो आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो रही है, ये बाकायदा, जिसको हम कहते हैं कि उन्होंने फुल आर्मी चीफ के रूप में बैठ के कोर कमांड कॉन्फ्रेंस को कमांड करना था। तो इसको टारगेट किया हुआ था काफ़ी दिनों से, और एक पाकिस्तान की फ़ौज का रिटायर्ड मेजर है, मैं नाम लेके उसको जो है वो क्या कह लेंगे, ज़्यादा अहमियत इसलिए नहीं देना चाहता कि वो पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ अजीबोगरीब किस्म की बातें कर रहे हैं। सर देखें, पाकिस्तान की फ़ौज को आप उस वक़्त तनकीद का निशाना बनाएं जब वो अपने मैंडेट से हटके, जब वो अपने काम से हटके, जब वो अपने दस्तूरी जो उसका फ्रेमवर्क है उससे हटके कोई काम करे। आप ज़रूर उसके ऊपर तनकीद करें जब वो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को प्रमोट कर रही हो। आप ज़रूर तनकीद करें जब वो अपने किसी दायरे से निकल कर किसी को तंग कर रही हो, किसी को जनाब वो कह लें कि दीवार के साथ लगा रही हो, या वो पाकिस्तान के सियासी निज़ाम में कोई अमल दखल कर रही हो। पाकिस्तान की फ़ौज कह रही है कि हमारा सियासत से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए इनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और चूँकि जब पाकिस्तान की फ़ौज एपॉलिटिकल होगी, गैर सियासी होगी, तो ये इमरान खान साहब की सियासी मौत है, क्योंकि उनको इसके अलावा सियासत कोई और करनी नहीं आती। और जितने लोग पाकिस्तान की फ़ौज के
اس کردار کے خلاف ہیں کہ جی عمران خان صاحب کو آپ نے کیوں نکالا. آپ سب کی وہ جو بیلنس شیٹ چیک کریں یا ان کے گوشوارے چیک کریں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ان 4 سالوں میں انہوں نے کتنا مال بنایا ہے, کتنی انہوں نے جناب یہ ڈی ایچ اے میں دیہڑیاں لگائی ہیں, تو آپ کو پھر کلیئر ہو جائے گا. تو یہ جو صاحب ہیں یہ بھی اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں, عاصم منیر صاحب کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی کہ اس کور کمانڈر کانفرنس میں عمران خان کو گرفتار کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ ہوگا. اور سر کور کمانڈر کانفرنس میں اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں, کیڑی فوج نوکری کر دے رہے ہو پائیں. تو بیسکلی یہ فیصلے ان کو یہ نہیں پتا. سر مارشل لا لگانے کا فیصلہ کور کمانڈر کانفرنس میں نہیں ہوتا. مارشاء اللہ بھی اگر لگتا ہے کتنا بڑا یہ ایک غیر آئینی کام ہوتا ہے اور کتنا بڑا ایک ایڈونچر ہوتا ہے ملک میں مارشاء اللہ لگانے کا. 2 یا 3 بندے ہوتے ہیں. سر کارگل کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, 3 جرنیلوں کو علم میں تھا, 3-4. نواز شریف صاحب کا کلیم ہے کہ پرویز مشرف صاحب نے 3 جرنیلوں کے ساتھ مل کے مارشاء اللہ لگا دیا, اور ان کے اس کلیم کی گواہی جو ہے وہ ہے نا جی کہ یہ خاموشی کہاں تک, یہ جنرل شاہد عزیز صاحب کی کتاب ہے, وہ آپ نکال کے پڑھیں. اس میں اس کی گواہی ملتی ہے کہ ڈی جی ایم او تھا, میں تھا, اور جناب کور کمانڈر پنڈی تھے. اللہ خیر صلی اللہ مارشاء اللہ لگ گیا سی پاکستان. تو مارشاء اللہ جیسے کام جو ہوتے ہیں یا جو اس طرح کے کام ہوتے ہیں, پروجیکٹ عمران خان یہ کسی کور کمانڈر کانفرنس میں فیصلہ ہوا تھا؟ سر نہیں ہوا تھا. کور کمانڈر کانفرنس میں تو بڑی بنیادی اصول کی باتیں ڈسکس ہوتی ہیں, پروفیشنل باتیں ڈسکس ہوتی ہیں, ڈبیٹس ڈسکس کی جاتی ہیں کہ پاکستان کی فوج کا یہ کام کر کے یہ ہم آگے گئے ہیں, پیچھے گئے ہیں, بدنامی آئی ہے, نیک نامی آئی ہے, فائدہ ہوا ہے, نقصان ہوا ہے بطور ادارہ. تو یہ جناب کہانیاں چلائی جا رہے ہیں, کہانیاں سنائی جا رہے ہیں. ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کرنا یا نہیں کرنا, کیا ان کے بس میں ہے گرفتار کرنا؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فیصلہ پاکستان کی فوج نے نہیں کرنا, کیونکہ پاکستان کی فوج غیر سیاسی ہو چکی ہے. اس کی گواہیاں اب پتہ نہیں کس طرح ان لوگوں کو یقین آئے گا. عمران خان صاحب اگر آج کی تاریخ تک 2 زمان پارک میں بیٹھ کے جو منہ میں اول فول آتا ہے وہ بولتے رہتے ہیں, بیان کرتے رہتے ہیں. اول فول کے لیے ویسے لفظ کوئی اور ہوتا ہے, وہ وہی لفظ ہوتا ہے جو آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ پائن کہ ان کو پورا قانون کے مطابق مارجن مل رہا ہے. ورنہ اگر پاکستان کی فوج نے یہ طے کیا ہو کہ انہوں نہیں چھڑنا, ورنہ اگر یہ طے کیا ہو کہ اس کو پکڑنا ہے, تو سر کوئی مسئلہ ہے پکڑنا عمران خان صاحب کو؟ وہ تو 18ویں ترمیم کو دعائیں دیں کہ وفاق جو ہے 18ویں ترمیم کی وجہ سے پنجاب کی حکومت جو ہے اس نے شیلٹر دیا ہوا ہے, اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ پاکستان کی فوج کو بدنام کرنے کی باتیں ہیں. خبریں کچھ اس طرح کی بھی چل رہی ہیں کہ 2-3 کام جو ہے پاکستان کی فوج کے 2 بڑے مسئلے ہیں. سر پہلا تو مسئلہ میں جاتا شروع میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ کو ایک تصویر دکھاؤں. وہ تصویر اب آپ دیکھیں, یہ دیکھیں تصویر. یہ تصویر ایک بڑا سٹرونگ میسج ہے ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کی فوج کے بارے میں آل فول جو ہیں وہ بکتے رہتے ہیں. یہ امیج بتا رہا ہے, آپ نے کبھی اس طرح کا امیج دیکھا ہے کہ آرمی چیف اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جو ہے وہ کسی شہید کے جنازے کو یوں کندھا دے رہے ہوں؟ یہ جو امیج آیا ہے یہ باقاعدہ, ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ کندھا دیا گیا باقاعدہ, اور پھر یہ امیج جو ہے وہ ڈی جی ایس پی آر کی طرف سے ریلیز ہوا, ادروائز چھپ نہیں سکتا تھا. یہ میسج ہے, یہ تصویر ایک میسج ہے کہ ہماری فرسٹ پریورٹی پاکستان کی فوج ہے, پاکستان ہے, پاکستان کی خاطر جان دینے والے ہیں, اور پاکستان کا ڈیفنس ہے, اس سے زیادہ اور کچھ نہیں. اور یہ کہ ہم نے پاکستان کی فوج کا جو امیج خراب ہو گیا ہے سیاست میں ملوث ہونے کی وجہ سے, وہ درست کرنا ہے. اور یہ فیصلہ 6 مہینے کی بحث, اور جس کو بحث و تبحیض جس کو ہم اردو میں آسان لفظوں میں کہتے ہیں, کہ انتہائی عرق ریزی کے بعد, غور و خوض کے بعد یہ فیصلہ ہوا تھا. ان کو پڑی ہوئی ہے خان صاحب. اور سر پاکستان کا مسئلہ بہت خراب ہو چکا ہے اس وقت. پاکستان کی اکانومی کی صورتحال یہ ہے کہ سر کے پاکستان کے اندر 2 پروڈکشن یونٹ, ٹویوٹا جو ہے سوزوکی, ان کی پروڈکشن بند ہو گئی ہے. کیوں بند ہوئی ہے؟ اب میں یہ قصور اس حکومت کا ہے, کسی اور حکومت کا نہیں ہے. سر اگر آپ سے یہ کام نہیں ہو رہا تھا تو پھر آپ نے یہ بھاری پتھر کیوں اٹھایا؟ پہلی بات تو یہ ہے. ہوا یہ کہ عمران خان صاحب نے جو پٹرول کی قیمتیں فریز کر دی تھی, اس گورنمنٹ نے آ کے ان کو ڈی فریز نہیں کیا,
اس لاک کو نہیں توڑا اور پاکستان کا ستیہ ناش ہو گیا قومی خزانے کا. تو یہ ایک بنیادی جرم تھا. اور اس کے بعد اس کا جو ہے جی یہ اچھائی ہے, اگر اکانومی بڑھے گی تو بھی اس کی جو تعریف ہے اسی حکومت کو ہوگی, اور اگر اکانومی نیچے جائے گی تو اس کا نقصان اسی حکومت کو ہونا ہے, کسی اور کو نہیں ہونا. اس لیے پاکستان کی فوج کو دو بڑے مسائل درپیش ہیں. ایک کہ سر کہ آپ کا ایسٹرن بارڈر جو ہے وہ تو جو ایک اصلی دشمن بیٹھا ہوا ہے, ویسٹرن بارڈر جو ہے وہ افغانستان, وہاں پر سر طالبان دوسرے دن بمباری کر رہے ہوتے ہیں. ادھر آپ بلوچستان میں جو ہے وہ آپ شہداء کی لاشیں اٹھا رہے ہیں, وہاں پر ایک انسرجنسی کا سامنا ہے. تو اور پھر اوپر سے کہ پیسے نہیں ہیں پاکستان کے پاس. پاکستان کا اگر خزانہ خالی ہوگا تو سب سے پہلے دھچکا کس کو لگنا ہے؟ جو سب سے بڑا سٹیک ہولڈر ہے پاکستان کے قومی خزانے کے اوپر, اور وہ پاکستان کا ڈیفنس ہے, پاکستان کی فوج ہے. تو لہٰذا پاکستان کی فوج کے پاس دو تین درد سر بہت بڑے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں, اگرچہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے مسائل کی وجہ عمران خان صاحب کی پور پرفارمنس تھی, اور وہ پور پرفارمنس عمران خان صاحب کا کیا قصور تھا یار, کیا قصور تھا؟ عمران خان صاحب کا کوئی قصور نہیں تھا. یہ قصور ان کو لانے والوں کا تھا, یہ قصور ان کا تجربہ کرنے والوں کا تھا. اچھے بھلے چلتی ہوئی سائیکل کو اگر آپ ڈنڈا دیں گے چلتی سائیکل میں تو سر سائیکل دی پہیے دیاں تاراں تے ٹوٹن گیاں. تو پھر اب فیس دا میوزک, اب جو ہے وہ نتائج بھگتنے ہیں. اور کنہوں نے بھگتنے ہیں نتائج؟ سر انہوں نے بھگتنے ہیں جو عمران خان صاحب کو لے کے آئے تھے. تو لہٰذا عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو اپنی طرح اپنی ٹینشن ہے, ہورانو ہوری نال انے نو ڈگوری نال, ہمارے یہاں پنجابی میں کہا جاتا ہے. پاکستان کا مسئلہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کس طرح چلنی ہے. سر تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں. یہ الگ بات کہ ان حالوں تک پاکستان عمران خان صاحب کی پور پرفارمنس کی وجہ سے پہنچا, لیکن پھر وہی بات کہ اس میں قصور عمران خان صاحب کا نہیں ہے. ان کو تو جو آتا تھا انہوں نے وہی کرنا تھا, انہوں نے جو ان کو آتا تھا وہی نگلنا تھا انہوں نے, یا اگلنا تھا. تو لہٰذا یہ پاکستان کی فوج جو ہے یہ اس کو انہی نتائج کا سامنا ہے جو اعمال انہوں نے کیے ہیں. میں معافی چاہتا ہوں اگر کسی کو یہ والی بات بری لگے. تو یہ کور کمانڈر کانفرنس, ان کے دو تین جو بڑے, جو ابھی تک ظاہر ہے کہ کور کمانڈر کانفرنس کے ایجنڈے جو ہوتے ہیں وہ جو ڈسکشن ہوتی ہے وہ سر پبلکلی نہیں وہ اناؤنس کی جاتی, ایجنڈا شیئر نہیں کیا جاتا. موٹی موٹی باتیں بتائی جاتی ہیں, اندرونی بیرونی جو چیلنجز ہیں ان سے نمٹنے کے لیے پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا اوپر اطمینان کا اظہار, اس طرح کی ایک اسٹیریو ٹائپ پریس ریلیز آتی ہے بس. لیکن اندر جو بڑی کھلی ڈھلی ڈبیٹ ہوتی ہے, اور کھلی ڈھلی ڈبیٹ ہونی ہے. پاکستان کی آرمی نے اگر یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کی پاکستان کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, حکومت بازی, حکومت انہوں نے نہیں کرنی, نہ ڈائریکٹ کرنی نہ انڈائریکٹ کرنی ہے. پاکستان کو اب آئین اور دستور کے مطابق چلنا ہے. تو پھر سر فوج نے کس طرح کرنا ہے یہ ٹارگٹ جو ہے, یا کس طرح اپنے آپ کو ریسٹرین رکھنا ہے, کیونکہ دوسرے ادارے تو اس طرح سے ٹرینڈ ہو ہی نہیں سکے, چل ہی نہیں سکے. یہ اپنی جگہ پر ایک بدقسمتی ہے پاکستان کی. دوسرا مسئلہ جو سب سے بڑا ہے وہ دہشت گردی ہے. چائنا, امریکہ, اس طرح کے معاملات ہیں جو ڈسکس ہونے ہیں, اور یہ میری اطلاع کے مطابق یہ کور کمانڈر کانفرنس شاید 2 یا 3 دن تک چلے. اور اس کور کمانڈر کانفرنس میں بیسکلی جو نئی کمانڈ ہے اس نے ایک گائیڈ لائن پالیسی دینی ہے. تو اب اس میں وہ جوڑ رہے ہیں اچھا, چونکہ عاصم منیر صاحب پہلی کور کمانڈ جو ہے وہ پہلی کور کمانڈر کانفرنس کو چیئر کر رہے ہیں, تو خان صاحب کو جناب دست لگ گئے ہیں ادھر ان کے چاہنے والوں کو کہ پتہ نہیں اندر کی فیصلہ ہو جانا ہے, خان صاحب نو پھڑ کے لے جانا, ہائے ہائے ہن خان نے نہیں جے بچنا. اور جناب نے سارے کور کمانڈر بھالے. سر کور کمانڈروں کا مسئلہ عمران خان نہیں ہے, پاکستان ہے, اس بات کو سمجھے. اور دوسری بات یہ کہ وہاں پر یہ ضرور ڈسکس ہوگا کہ پاکستان کی اکانومی کی صورتحال اتنی دگرگوں ہے کہ جو کسی بھی قسم کی ڈسٹارشن, کسی بھی قسم کے عدم استحکام, کسی بھی قسم کی سیاسی یا غیر سیاسی مہم جوئی کی متحمل نہیں ہو سکتی. تو سر اس میں اگر عمران خان صاحب اس فریم میں اپنے آپ کو رکھنا چاہیں تو سو بسم اللہ رکھ لیں. لیکن یہ پاکستان کی فوج کا اس وقت سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ 2 ہیں. مسئلہ نمبر 1 پاکستان کی اکانومی, مسئلہ نمبر 2 پاکستان کی سیکیورٹی, دفاع. اور دو طرف سے ہمیں جو ہیں بلوچ انسرجنس جو ہیں
उनसे, और जो इधर तालिबान हमारे हमसाए हैं अफ़गान तालिबान वो, और TTP। ये है सर पाकिस्तान के मसाइल। पाकिस्तान की फ़ौज का जो एजेंडा हो सकता है, या फिर वो एजेंडा वही कि अब पाकिस्तान की फ़ौज ने अपना किबला किस तरह दुरुस्त रखना है, वो किस तरह, फिर उसके मैकेनिज़्म क्या बनेगा, किस तरह बनेगा, अल्लाह अल्लाह खैर सला। ये इतनी सी बातें हैं। ख़ान साहब को जनाब पता नहीं क्यों वक्त पड़े हुए हैं, और उनके चाहने वालों को, अगर ख़ान साहब, ये बात तय है कि अगर ख़ान साहब ने चलती मशीन में कोई डंडा देने की कोशिश की या बांध देने की कोशिश की, तो सर फिर वो बाजू कटेगा, मशीन तो नहीं रुकेगी ना, ह्यूमन बॉडी तो इतनी स्ट्रांग नहीं होती। तो अगर कोई आनी राड देंगे चलती मशीन में, तो वो राड जो है वो फिर वो वापस पलट के लग भी सकता है। ये विवाद भी अपनी जगह के ऊपर है। तो पाकिस्तान की फ़ौज सर, हमारी इतला ये है, एक ज़रिए का ये भी कहना है कि बाकर, जो रज़ा बाकर साहब थे, उनके साथ भी गुफ्तगू हुई, और हफीज़ शेख साहब के साथ भी पाकिस्तान की इकनॉमिक कंडीशन के ऊपर तबादला ख्याल हुआ है। तो कुछ फीडबैक जो है वो इधर उधर से भी है। तो कंसर्न ज़्यादा ये है, ख़ान साहब को फ़िलहाल टेंशन नहीं लेनी चाहिए। हाँ, अगर वो पुठी हरकतें जारी रखेंगे तो वो तो वैसे ही उनके माशाल्लाह करतूत नामा माल इतना वज़नी है कि वो उठा नहीं पा रहे उनको। तो कानून के मुताबिक मामला, जब जो कानून का जो कानूनी अमल होता है ना, प्रोसीजर, वो ज़रा स्लो होता है, तो वो स्लोली प्रोसीजर जारी है। वो आज नहीं तो कल ख़ान साहब की किसी अदालत में वो खिड़की में आ जाना है, उन्होंने जेल हो जानी है, उनको सज़ा भी हो जानी है, नाअहली भी हो जानी है। तो इसको पाकिस्तान की फ़ौज के खाते में डालना मेरा ख्याल है कि अक्लमंदी नहीं है, और इतना खुल के वही खेल सकता है नाअकबत अंदेश जो पाकिस्तान में मौजूद ना हो। इमरान खान साहब को पूछो, वो तो कहते मेरे तो आर्टिकल 6 ना लग जाए, मैं तो इस करके जनरल बाजवा का नाम नहीं लेंदा, भाइन तो इतने मुहतात हैं। तो लिहाजा सिंपल सी बात यह है सर कि पाकिस्तान की फ़ौज को इमरान खान साहब से ज़्यादा मसले हैं, दरपेश हैं, जो उन्होंने चैलेंजेस सर करने हैं। तो खान साहब के जो चाहने वाले हैं वो एवं ही रौला पाई जा रहे हैं, खां फड़या गया, अभी नहीं फड़या गया, फड़या जाएगा लेकिन थोड़े दिन तक। फिल वक्त इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।